पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बुलंद तरीन सतह पर पहुंचने पर अवाम बरहम। कहा हुकूमत ने रात की तारीकी में फिर पेट्रोल महंगा कर दिया। महंगाई ने पहले ही जीना हराम कर रखा था, अब रही सही कसर भी निकल गई। पेट्रोल 14 रुपए 92 पैसे लीटर महंगा होकर 414 रुपए 78 पैसे फी लीटर हो गया। हाई स्पीड डीजल 15 रुपए इजाफे के बाद 414 रुपए 58 पैसे फी लीटर हो गया। ऐलान करता हूँ एज ए मरकज़ी सदर पाकिस्तान मिनी मज़ाकुर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन, हमने अपने कराओं में 10% इजाफा किया है। अभी से हमने अपने जो कराओं में इजाफा कर दिया है, तो अभी से हमारा वो किराया पेड हो गया है। पेट्रोलियम मसनूआत महंगी होने के आफ्टर शॉक्स। पाकिस्तान मिनी मज़दा गुड्स ट्रांसपोर्टर्स ने किरायों में 10% इजाफा कर दिया। मरकजी सदर हाजी शेर अली कहते हैं हुकूमत ने 8 रोज में डीजल की कीमत में मजमूई तौर पर 35 रुपए का इजाफा किया, नए किराए लागू कर दिए हैं। महंगाई का नया तूफान आएगा। शहरी पेट्रोलियम कीमतों में इजाफे के खिलाफ फट पड़े। लाहौर रंज से गुफ्तगू में कहा पेट्रोल महंगा होने से न सिर्फ सफरी अखराजात बढ़ जाते हैं, बल्कि रोजमर्रा इस्तेमाल की अशिया भी महंगी हो जाती हैं। पहले टैंकी फुल होती थी 20,000 की, 15-20 हज़ार की, वही अब 30,000, 35,000, 40,000 रुपये डीजल ही डाल रहा है। तो उसके बाद आप अखराजात देख सकते हैं, और ड्राइवर की सैलरी और मुख्तलिफ अखराजात बहुत हो गए हैं। पेट्रोलियम कीमतों में इजाफे को हुकूमत ने कमाई का जरिया बना लिया। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान की कड़ी तनकीद। एक्सपर्ट पैगाम में लिखा लेवी का पेट्रोलियम की कीमत से कोई ताल्लुक नहीं। इस वक्त भी फी लीटर 150 रुपए से ज्यादा लेवी वसूल की जा रही है। गरीब और मिडिल क्लास शहरियों से यह लेवी वसूल करना जुल्म है। पेट्रोल की कीमतों में मुसलसल इजाफा अवाम पर जुल्म है। जमात इस्लामी PP 169 का अहमद सलमान बलोच की क़यादत में एहतजाज। पेट्रोल की कीमत में होने वाले इजाफे को मुस्तरद कर दिया। लाहौर हाई कोर्ट में पेट्रोलियम कीमतों में हालिया इजाफा चैलेंज। मुतफर्रिक दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया। हुकूमत शफाफ फार्मूला और आईनी जवाज़ के बगैर पेट्रोलियम कीमतों में इजाफा कर रही है। पेट्रोलियम कीमतों में इजाफे से ट्रांसपोर्ट, खुराक, ज़राअत और बिजली के बहरान में मजीद शिद्दत आई है। पाकिस्तान ने एक कौम बनकर ख़ास तौर पे मुसल्लह फ़ौज ने एक नई डॉक्ट्रिन के साथ, जो कि रवायती जंग की डॉक्ट्रिन नहीं थी, एक मल्टी डोमेन रिस्पॉन्स था और एक इंटीग्रेटेड रिस्पॉन्स था। ये वो बुनियादी कुलिया था कि जिसने हमारे से कई गुना बड़े दुश्मन को वो कारी ज़रब लगाई कि दुनिया के सामने पाकिस्तान का परचम सरबुलंद हुआ। मार्का हक में हुकूमत, फौज और अवाम मुत्तहिद होकर कामयाबी से हमकिनार हुए। वफाकी वजीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा मार्का हक में शहीद होने वाले शोहदा को खराज तहसीन पेश करते हैं। नौजवानों ने जंग के दौरान सोशल मीडिया को हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया। पाक फिजाइया ने भारत के जदीद तैयारों को हवा में ही खाक कर दिया। पाकिस्तान हर महाज पर कामयाबियों के झंडे गाड़ रहा है। मार्का हक पाकिस्तानी अवाम, हुकूमत और अफवाज पाकिस्तान बुनियानुल मरसूस। वज़ीर आला मरियम नवाज का मार्का हक का साल मुकम्मल होने पर इजहार तशक्कुर। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, एयर मार्शल बाबर ज़हीर को खराज तहसीन। कहा 8-0 का मार्का हक दुश्मन कभी फरामोश नहीं कर पाएगा। पाकिस्तान की फतेह और भारत की शिकस्त की गवाही दुनिया ने दी और दी जाती रहेगी। मार्का हक ने दुश्मन पर पाकिस्तान की हीबत का निशान साबित किया। पाकिस्तान के शाहीनों ने पेशावराना हरबी महारत के जरिए दुश्मन से अपनी बर्तरी का लोहा मनवाया। पाकिस्तान फोर्स करना चाहता था कि अमन हो। पाकिस्तान ने रिस्ट्रेंट का मुजाहरा किया, बार बार मुतनब्बे किया, और मुझे अहमद शरीफ चौधरी DDISPR की वो प्रेस कॉन्फ्रेंस जब वो ये बात कर रहे थे कि ये आपने क्रॉस बॉर्डर अटैक कर दिया है, हमारी सॉवरेनिटी को ब्रीच किया है, दिस विल नॉट गो अनपनिश्ड, इसकी आपको सजा भुगतनी होगी। पाकिस्तान खित्ते में अमन का जामिन है। स्पीकर पंजाब असेंबली मलिक मोहम्मद अहमद खान ने कहा मार्का हक में दुश्मन को शिकस्त से दो चार किया।
آج ملک میں جشن کا سماں ہے، قوم اپنی کامیابی کو جوش و خروش سے منا رہی ہے۔ ہم شہداء کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں جن کی بدولت یہ ملک قائم و دائم ہے۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر، ایئر چیف مارشل ظہیر بابر صاحب اور ایڈمرل نوید اشرف صاحب پوری قوم کے ماتھے کا جھومر ہے، اور جس طرح انہوں نے اپنی اپنی فورسز کی قیادت کی اور فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کی قیادت میں یہ مارکہ حق لڑا، پوری قوم ان کو سلام پیش کرتی ہے۔ پاکستان کی سیاسی اور عسکری قیادت نے ملکی دفاع کو ناقابل تسخیر بنا دیا۔ سینئر وزیر مریم اورنگزیب کہتی ہیں وزیر اعلیٰ مریم نواز نے پوری انتظامیہ کے ساتھ مل کر مارکہ حق لڑا۔ فیلڈ مارشل ایئر چیف پوری قوم کے ماتھے کا جھومر ہیں، پوری قوم اپنی مسلح افواج کو خراج تحسین پیش کرتی ہے۔ اللہ نے ہماری مدد کی اور دشمن پر فتح بخشی، اب پوری دنیا امن کے لیے پاکستان پر انحصار کر رہی ہے۔ ایک سال پہلے جب ہمارے ازلی دشمن بھارت نے آج ہم پر شب خون مارا تھا اور ہمارے نہتے اور معصوم شہریوں کو پہلگام واقعے کو بنیاد بنا کر ایک ناجائز بات پر نشانہ بنایا تھا، پوری قوم مضطرب، لیکن مجھے سلام کرنا ہے اپنے فیلڈ مارشل کی قیادت میں اپنے پاک فضائیہ کے ایک ایک شاہین کو مجھے سلوٹ کرنا ہے۔ آپریشن بنیان المرصوص نے دشمن کے ناپاک ارادوں کو ناکام بنایا۔ صوبائی وزیر صحت خواجہ عمران نذیر کہتے ہیں مارکہ حق نے دنیا بھر میں پاکستان کی دھاک بٹھا دی، آج کا دن شکر منانے کا ہے۔ گلبرگ سینٹر مین بولی وڈ پر مارکہ حق کی تاریخی فتح کا ایک سال مکمل ہونے پر شاندار تقریب۔ مسلم لیگ نون لاہور کے صدر ملک سیف الملوک کھوکر، صدر گلبرگ سینٹر وقار حسین اور ماہر قانون میاں عرفان اکرم کی خصوصی شرکت۔ ملک سیف الملوک کھوکر نے تاجر برادری کے ساتھ کیک بھی کاٹا۔ صوبائی وزیر تعلیم کا مارکہ حق کا مناسبت سے تصویری نمائش کا دورہ۔ رانا سکندر حیات نے پی ایف یو سی کے زیر اہتمام بنیان المرصوص کی یادگاری تصاویر دیکھی۔ وزیر تعلیم نے پینٹنگز بنانے والے طلباء کی حوصلہ افزائی کی، کہا پاک فضائیہ نے پاک بھارت کے رافیل چند منٹوں میں زمین بوس کر دیے۔ پاکستان نے زمین، فضا، سمندروں اور پہاڑوں پر اپنی برتری ثابت کر دی۔ بھارت نے دوبارہ غلطی کی تو پہلے سے زیادہ سخت جواب ملے گا۔ وزیر تعلیم نے پینٹنگز بنانے والے طلباء میں سرٹیفکیٹس بھی تقسیم کیے۔ نولکھا چرچ میں مارکہ حق یوم تشکر کانفرنس۔ وزیر اقلیتی امور سردار رمیش سنگھ اروڑا نے کہا دشمن نے چال چلی، پاکستان میں شہری آبادی کو نشانہ بنایا، پاک فوج کے مؤثر جواب نے بھارت کو غرور خاک میں ملا دیا۔ چیئرمین مرکزی رویت ہلال کمیٹی مولانا عبدالقبیر آزاد بولے فیلڈ مارشل کی قیادت میں بھارت کو منہ توڑ جواب دیا گیا۔ مارکہ حق کی عظیم فتح کا ایک سال مکمل ہونے پر ملک بھر میں جشن۔ مال روڈ لاہور پر مرکزی مسلم لیگ لاہور کی ریلی، شرکا کے پاک فوج کے حق میں زبردست نعرے۔ صدر انجمن تاجران لاہور مجاہد مقصود بٹ کی جانب سے شاہ عالم مارکیٹ میں ریلی نکالی گئی۔ ریلی میں پرچموں کی بہار، شرکا نے پاک فوج کے حق میں نعرے لگائے۔ مجاہد مقصود بٹ کا کہنا تھا 1 مئی سے انجمن تاجران مارکہ حق بنا رہی ہے، ہم یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ تاجر پاک فوج کے ساتھ تھے اور ہمیشہ رہیں گے۔ مارکہ حق کی عظیم فتح کا ایک سال مکمل ہونے پر گڈز ٹرانسپورٹرز کی ریلی، شرکا کا گھڑ ڈانس اور بینڈ باجے کے ساتھ جشن۔ صدر گڈز ٹرانسپورٹرز ایسوسی ایشن نبیل محمود نے کہا مارکہ حق کی فتح پر اپنے رب کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ پاکستان فلور ملز ایسوسی ایشن کا بھی مارکہ حق کی فتح پر جشن۔ بنیان المرصوص آپریشن کی کامیابی پر کیک کاٹا گیا۔ عاصم رضا احمد نے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو زبردست خراج تحسین پیش کیا۔ آپریشن بنیان المرصوص کی شاندار کامیابی کو ایک سال مکمل، چیئرمین پی ایچ اے غزالی سلیم بٹ کی جانب سے ریلی کا انعقاد۔ شہریوں کی بڑی تعداد نے ریلی میں شرکت کی، شرکا نے افواج پاکستان کے حق میں نعرے لگائے۔ غزالی سلیم بٹ کا کہنا تھا پاکستان کو کوئی آنچ نہیں آنے دیں گے۔ مارکہ حق کے حوالے سے ایل ڈی اے ہیڈ کوارٹرز میں کیک کاٹنے کی تقریب، وائس چیئرمین ایل ڈی اے میاں مرغوب احمد اور ڈی جی ایل ڈی اے طاہر فاروق نے کیک کاٹا۔ مارکہ حق کے جابازوں کو بھرپور انداز میں خراج تحسین پیش کیا۔
وائس چیئرمین LDA کا کہنا تھا آپریشن بنیان المرصوص اور مارکہ حق پاکستان کی تاریخی فتح ہے جسے ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ سیکرٹری اوقاف ڈاکٹر احسان بھٹا کی زیر صدارت میں ایوان اوقاف سے GPO تک ریلی نکالی گئی۔ DG مذہبی امور، ڈائریکٹر ایڈمن اوقاف افسران اور علماء کرام کی کثیر تعداد میں شرکت۔ شرکاء نے پاک فوج کے حق میں نعرے لگا کر وطن کے محافظوں سے یکجہتی کا اظہار کیا۔ دوسری جانب سیکرٹری اوقاف ڈاکٹر احسان بھٹا کی زیر صدارت بادشاہی مسجد میں مارکہ حق کے موضوع پر خصوصی سیمینار۔ سیکرٹری اوقاف کا کہنا تھا پاک فوج نے بے مثال جرات اور اعلیٰ پیشہ ورانہ صلاحیتوں سے وطن عزیز کے دفاع کو ناقابل تسخیر بنایا۔ یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی ٹریبیون سوسائٹی کے زیر اہتمام سیمینار مارکہ حق بنیان المرصوص کے 1 سال کے تناظر کے عنوان سے فکری اور علمی بیٹھک ہوئی۔ وائس چانسلر UET لاہور پروفیسر ڈاکٹر شاہد منیر نے مسلح افواج اور سلامتی کے اداروں کو خراج تحسین پیش کیا۔ سیمینار میں ممتاز ماہرین تعلیم، دانشوروں، محققین اور طلباء کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ سیمینار کا مقصد نوجوانوں میں پاکستان کی جغرافیائی اہمیت کے حوالے سے شعور بیدار کرنا تھا۔